السلام علیکم گائز، ویلکم ٹو اسمارٹ نیول چینل۔ تو آج ہم کھیلیں گے ایک گیم جس کا نام ہے الفابیٹ۔ اس کا یہ گیم اس طرح کہ اے سے میں نے شروع کرنا ہے، اے سے لے کر زی تک۔ جیسے کہ میں نے بولا ہے آج ہم جائیں گے، جو بھی ورڈ بول رہے ہیں اس کا فرسٹ ورڈ نا اے ہے، جیسے کہ اے میں اے سے میں نے بول دیا۔ اب میں یہاں بول رہی تھی ڈی سے، یہ نہیں ہوگا، بی سے بول دیں گے نا ابھی۔ ٹھیک ہے، نائن پرائز ہے الفابیٹ سے۔ دیکھیے ٹاپک ہمارا ہے سر کے لیے، ٹھیک ہے؟ چلو چار پڑھتے ہیں پہلے میں۔ تو آج فٹ بال کھیلیں گے، گیمس بھی کھیلیں گے۔ ہاں ٹھیک ہے، گیمس بھی کھیلیں گے۔ نانے کے گھر بھی جائیں گے، ہونا چاہیے، سب کچھ لیٹ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ سب جانتے ہیں، ویسے بتایا اس کو کس نے تھا؟ ایکسٹرا دیکھنے گئے تھے، سب پتا چلتا۔ یہ لو جی، مجھے تو پتا ہی نہیں آ رہا ہوگا کہ ٹریننگ کا ضرور جانا۔ اٹھو، آپ ریڈی ہو جاؤ گئے تھے باپ آپ تھے کہ نا کون میرا ہوا ہے اور کس نے گیم اٹک کے لیا ہے۔ ٹھیک ہے، سوچ سوچ کے ٹھیک ہے، کمنٹ میں لکھ دینا، لنک ڈسکرپشن میں ہے۔ اب بہت ساری منی جب ہم دیکھ مونا ایک بینا کے ساتھ نا گیم کھیلتے ہیں، بینا ہاں جی جی آؤ گیم کھیلتے ہیں۔ چلو تو یہ ون ناٹ، ٹھیک ہے۔ اگر اسے چاہیے تو پہلے بغیر ٹچ کیے اسے اٹھا لو، نہیں ہوگا نہیں ہوگا۔ میں ابھی آتا ہوں، ایک آئیڈیا ہے میرے پاس، ٹھیک ہے؟ اس کو چھیننا نہیں، میں نے گن لیا ہے، میرے کو آ جاتی ہے۔ اب یہ رہے یہ اسپون، اور ٹھیک ہے اس کے اوپر رکھا ہے یہ گلاس۔ اب بتاؤ اب کیسے کرتے ہیں آئیڈیا۔ ٹھیک ہے،
भेज लो और आज गेम खेल दो, ठीक है? ठीक है, जिसे पहले पकड़ लिए उसे उसको देंगे पहले पैसे, ठीक है? जिसने उठा लिया उसके पैसे, ठीक है? ठीक है, चलो फिर गेम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, देखते हैं कितनी कमाई हो रही है आखिर। Thank you.